بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. کیسے ہیں آپ سب؟ یقیناً آپ سب اچھے ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. دعا ہے کہ آپ ہمیشہ خیریت سے رہیں، آمین. ویورس، آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے واچز کے نیو آئیڈیاز ہیں. بیوٹیفل اینڈ کلرفل واچز کے ڈیزائن انشاءاللہ آپ دوستوں کو پسند آئیں گے. واچز میں بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس اور آئیڈیاز آپ دوستوں کے لیے لائی ہوں. ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا. ویورز، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈفرینٹ شیپس اور کلرز پہ بنی یہ واچز کتنی خوبصورت لگ رہی ہیں. واچز کے اندر مختلف شیپس آتے ہیں، جیسے کہ راؤنڈ شیپ، اوول شیپ، ہارٹ شیپ. اس طرح کی واچز پہننے میں بڑی پیاری لگتی ہیں. ایسی پیاری پیاری واچز مارکیٹ میں مختلف کلرز میں اویلیبل ہیں، تو آپ اپنی ڈریسز کی میچنگ کے ساتھ اس طرح کی واچز پہن سکتے ہیں. یہ تمام کلیکشن اور ڈیزائنز کلرز مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، اسپیشلی جو بڑے مالز ہوتے ہیں وہاں سے آپ کو یہ واچز ایزلی مل جائیں گی. ویورز، جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے ان کا بہت شکریہ، اور جو دوست میرے چینل پہ نیو ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر کے پاس والے بیل بٹن کو پریس کر کے آن کر دیں، تاکہ ہماری نیکسٹ ویڈیوز کی اپڈیٹ اور نوٹیفیکیشن آپ دوستوں کو ہمیشہ ملتی رہے. ویورز، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو میں واچز کے آئیڈیاز اور ڈیزائنز آپ دوستوں کو پسند آئے ہوں گے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آ رہی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ویورز، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم فیشن میں نیو آئیڈیاز اور ٹپس آپ دوستوں تک پہنچاتے رہیں. اسی لیے آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سپورٹ کریں، تاکہ ہم فیشن میں نیو آئیڈیاز اور ٹپس آپ دوستوں کے لیے ہمیشہ لاتے رہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک رکھیے گا اپنا بہت زیادہ خیال. تھینکس فار واچنگ. ٹل دین، اللہ حافظ.